السلام عليكم، اللہ پاک کے مبارک نام سے اور ایک صورت ان کے ساتھ آج کا بلاگ کرتے ہیں شروع. تو چلیے شروع کر. آج بھائی جان بہت سفر کر کے ہیں، بڑے تھکے ہوئے ہیں. آپ کو میرے چہرے سے بھی لگ رہا ہوگا، بڑی دور کا سفر. دیکھا آپ نے لاپرواہی کا نتیجہ ہے، وہ آپ کو ویڈیو میں بتائیں گے کہاں کا سفر تھا. ویڈیو دیکھنے سے پہلے آپ سب سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور کمنٹ میں بتائیے گا کیسی لگی. یہ صبح کا منظر ہے. جی ہمارے ہوٹل کے بالکنی سے بہت پیارا ویو آ رہا ہے، یہ دیکھیں سبحان اللہ کے پہاڑ، برف پڑی ہے پہاڑوں کی چوٹی کے اوپر. یہ جی صبح کا منظر ہے، ہم پہنچے ہیں اسکردو. ٹھیک ہے، یہ اسکردو کی صبح صبح کا منظر ہے فجر کے بعد کا. دیکھیں سبحان اللہ کیسا پرسکون اور کیسا زبردست منظر ہے. تو ہمارے ساتھ ویڈیو میں بنے رہیے گا، انشاءاللہ آپ کا اسکردو کی سیر کروائیں گے. سو ریڈی ہو گئے ہیں، اب ہم نکلنے لگے ہیں اسکردو کی سیر کے لیے. دیکھیں کریمیشی میں لگا کے کافی وائٹ ہو گیا، کافی ہمارے چہرے صاف ہو گئے ہیں، نورانی ہو گئے ہیں. تو انشاءاللہ آپ ہمارے ساتھ ہیں، گاڑی والا آ رہا ہے، گاڑی بھی آپ کو دکھا. دیکھیں ہم نکلنے لگے. یہ آ گیا جی ناشتہ، ناشتہ کھا کے پھر چلتے ہیں. دوستو یہ تھا ہمارا ہوٹل، یہ ہماری گاڑی آ چکی ہے، بیٹھنے لگے ہیں گاڑی میں. آج ہم جانے لگے ہیں دوسائی نیشنل پارک، اس کے رستے میں یا اس سے آگے جو بھی پوائنٹ آئیں گے نا، انشاءاللہ وہ آپ کو ساتھ ساتھ اپڈیٹ کرتا جاؤں گا، ساتھ جڑیے رہیے گا ویڈیو. یہ جی گاڑی میں بیٹھ کے اپنا سفر شروع کرتے ہیں. یہ جی ہمارا پہلا پوائنٹ آیا ہے ستپارا لیک، بہت پیاری جھیل ہے اور بہت پیارا ماشاءاللہ منظر ہے. یہاں تک جون سا نا ڈرائیو بہت ایزی ہے، کمفرٹیبل ہے، یعنی کہ روڈ اتنا کوئی زیادہ ڈیمیج نہیں ہے.